बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अली वकार ऑफिशियल चैनल। नाजरीन, एक दफ़ा फिर पंजाब हुकूमत ने लाहौर में लॉकडाउन लगाने का ऐलान किया है, और ये लॉकडाउन जो है वो इस दफ़ा कोरोना या किसी और वजह से नहीं है, बल्कि ये स्मोक की वजह से हुकूमत मजबूर हुई है कि उसने लाहौर के जो 10 ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको हॉट स्पॉट डिक्लेयर किया, और इन हॉट स्पॉट्स की वजह से यहाँ पर ग्रीन लॉकडाउन लगाने का ऐलान किया है। इसके अंदर कौन कौन सी ऐसी शराइत हैं जिसके ऊपर अमल दरामद करना लाजमी होगा, और इसके अलावा अब एक नई टर्म जो है वो देखने और सुनने में नजर आ रही है पंजाब हुकूमत की जानिब से, वो है क्लाइमेट डिप्लोमेसी। ये क्लाइमेट डिप्लोमेसी क्या है, इसके असरात क्या होंगे, इसका फ़ायदा क्या होगा, ये भी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगा कि फ्यूचर में चंद आने वाले जो दिन हैं वहाँ पर हमें स्मोक के हवाले से किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। तो उसके लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा कि जैसे ही मैं ये वीडियो अपलोड करूं, कोई नई वीडियो अपलोड करूं, उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, गुज़िश्ता चंद दिनों से लाहौर में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, यानी कि हवा में जो आलूदगी है, उसका जो तनासुब है वो इंतहाई ख़तरनाक हद तक पहुंच चुका है। उसका जो AQI लेवल है वो 700 तक जो है वो पहुंचा है, मैक्सिमम जो रिकॉर्ड किया गया है। लेकिन इसके अंदर भी एक बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें हैं जिसको अभी तक आवाम को ये समझ नहीं आ रही कि वो कैसे किस चीज़ को फॉलो करें। यहाँ पर बुनियादी तौर पर जो माहिरीन हैं माहौलियात के हवाले से, वो ये बताते हैं कि एयर क्वालिटी यानी हवा के अंदर जो मौजूद आलूदगी है उसको जांचने के इस वक्त दुनिया भर में दो मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स हैं। एक स्टैंडर्ड जो है वो अमेरिकन स्टैंडर्ड है, और एक स्टैंडर्ड जो है वो चाइनीज स्टैंडर्ड है। अगर मैं अमेरिकन स्टैंडर्ड की बात करूं तो अब से कुछ देर पहले, जब मैं ये वीडियो बनाने लगा था उससे थोड़ी देर पहले, मैंने जो एयर क्वालिटी को मॉनिटर करने वाली जो ऐप्स हैं जो आपको सोशल मीडिया पे अक्सर मिल जाती हैं, उसमें जो वो एप्लीकेशन जो हमारा महकमा माहौलियात पंजाब और उसके अफसरान भी इस्तेमाल करते हैं, मैंने उसको जब इस्तेमाल किया तो उसमें मैंने अमेरिकन स्टैंडर्ड के मुताबिक एयर क्वालिटी जो है उसको जांचा, तो वहाँ पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स था वो 147 पॉइंट्स पर इस वक्त मौजूद था, जो कि इंसानी सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक है। लेकिन उसी ही लम्हे मैंने जस्ट एक सिंपल सेटिंग चेंज की उस स्टैंडर्ड एप्लीकेशन की, और उसको मैंने चाइनीज़ स्टैंडर्ड पर मैयर किया, तो वहाँ पर जो AQI स्टैंडर्ड था वो 74 आ रहा था। तो 147 और 74 के दरमियान एक ह्यूज डिफरेंस है। उसकी वजह से आपका पूरा एक जो है वो निज़ाम जो है वो बदल जाता है, आपकी इंटेंसिटी बदल जाती है। वहाँ पर वो एप्लीकेशन जो है वो चाइनीज स्टैंडर्ड के मुताबिक एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो गुड शो कर रही थी, कि यानी वो इतना ख़तरनाक ज़ाहिर नहीं कर रही थी। तो ये दो मुख्तलिफ स्टैंडर्ड है जिसके अंदर हम कंफ्यूज हैं। इसके अलावा जो EPA है, यानी इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी या इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट, वो भी अब किन स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है, और उनके अपने जो एयर क्वालिटी मॉनिटर्स हैं अगर उनको भी देखें तो वहाँ पे भी मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ रीडिंग्स आपको देखने को मिलती हैं। अच्छा, इसमें फिर टेक्निकली जो बड़ी अहम चीज़ इसको मद्देनज़र रखना चाहिए हमें, जो हमारा इस वक्त बताया जा रहा है कि जो जिस वक्त स्मोक की शिद्दत सबसे ज़्यादा होती है वो अमूमन रात को 11 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक इसकी शिद्दत अपनी पीक पर होती है। उसकी वजह यह है कि इस दौरान जो दर्जा हरारत है वो बतदरीज कम होना शुरू हो जाता है, और जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है और हवा में नमी जो है उसका तनासुब बढ़ना शुरू होता है, और हवा में मौजूद ये जो आलूदा ज़रात हैं, वो चाहे धुएं की सूरत में है या और मुख्तलिफ गैसेस की सूरत में है, डस्ट पार्टिकल्स की सूरत में है, वो जैसे जैसे मॉइस्चर लेवल बढ़ता है, ह्यूमिडिटी बढ़ती है, वो पानी के कतरे हवा से ज़मीन की तरफ आना शुरू होते हैं, और उस दरमियान में जो ये डस्ट पार्टिकल्स हैं, धुएं के ज़रात हैं और मुख्तलिफ गैसेस हैं, ये उनके साथ मिलकर एक डेंस सिचुएशन क्रिएट करते हैं जिसे हम स्मोक कहते हैं। तो ये वो चंद लम्हे हैं जिस वक्त में हमें सबसे ज़्यादा इसकी AQI लेवल देखने को मिलता है, और हम नॉर्मली इसी जो मैक्सिमम पीक पॉइंट होता है उसी को रिकॉर्ड करते हैं, और उसी के मुताबिक हम लोगों को ये बताते हैं कि इस वक्त जो है वो इंतहाई ख़तरनाक हमारा एयर क्वालिटी इंडेक्स है। लेकिन इस पर बहुत सारे माहिरीन की डिफरेंट राय है। जो मैं जिस राय से मुत्तफिक हूँ वो यही है कि हमें लोगों को डराने की बजाय कि हमारा लेवल इतना
بڑھ گیا ہے. آبویسلی یہ تو اب ہونا ہی ہے، ہر سال یہ ہونا ہے. یہ ایک نیچرل تو فنومنا ہے ہی. جب ہوا کا رخ تبدیل ہوتا ہے ایسٹرن کوریڈور سے بھارت کی طرف سے جب ہوا آتی ہے تو وہاں پر بھی کسان بہت سارے ہیں جو فصلوں کو جلاتے ہیں، وہاں پر بھی پولوشن ہے، وہ ساری پاکستان کی طرف لاہور کی طرف شفٹ ہوتی ہے، تو اس سے ہماری یہاں پر انٹینسٹی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. لیکن جس اوپینین کے ساتھ میں متفق ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں تھمیٹک فریمنگ یعنی لوگوں کو اویئرنیس دینی چاہیے، لوگوں کو ڈرانا نہیں چاہیے کہ یہ ایک فینومنا ہے جو اب ایک فوری طور پر حل ہونے والا نہیں ہے. اس کے لیے لانگ ٹرم ریگولیشنز اور پالیسیز بنانے کی ہمیں ضرورت ہے. جب تک وہ نہیں بنتی ہمیں اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے، اور اس سے بچنے کے لیے جو تدابیر ہیں وہ اختیار کرنی ہے، وہ لوگوں کو بتانا ہے. اس میں سب سے بڑا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہمیں اپنی ٹرانسپورٹ کو بہتر کرنا ہے. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کے اوپر نظر ثانی ہمیں کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں یا نہیں. دوسرا جو میں نے بتایا کہ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے، اس کا نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے. یہ گرین لاک ڈاؤن ہے. یہ لاہور کے مختلف مقامات پر اس کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے، جس میں ڈیوس روڈ ہے، اجرٹن روڈ ہے، کشمیر روڈ ہے، اس کے علاوہ جو شملہ پہاڑی کے علاقہ ہے اور ایبٹ روڈ اس میں شامل ہے، ریلوے روڈ اور ایمپریس روڈ. یعنی کہ یہ چند ایک مقامات 10 پوائنٹ ہاٹ سپاٹ جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے، وہاں پر یہ سخت شرائط لاگو کی گئی ہے. یہ 4 نومبر تک یہ گرین لاک ڈاؤن وہاں پر امپوز رہے گا، جس میں آپ تعمیراتی کام پر مکمل طور پر پابندی ہوگی، کمرشل جنریٹرز کے یوز پر مکمل پابندی ہوگی، چنچی رکشاز کا ان علاقوں میں جانا بالکل ممنوع قرار دیا گیا ہے. جبکہ اوپن باربیکیو جو ہے وہ رات 8 بجے کے بعد وہ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. آپ انڈور باربیکیو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ رات 10 بجے کے بعد شادی ہالز جو ہے وہ مکمل طور پر بند ہوں گے. تجاوزات کا جو ہے وہ مکمل طور پر خاتمہ کروایا جائے گا. اس کے علاوہ ورک فرام ہوم کی پالیسی کو اپناتے ہوئے 50% سٹاف کو جو ہے ان علاقوں میں جو دفاتر ہیں سرکاری یا نیم سرکاری یا نجی وہاں پر کام کریں گے. اور یہ وہ چند ایک شرائط ہے جو اس میں لاگو کی. تو اس نوٹیفیکیشن کے مطابق یہ تمام تر چیزیں جس پر عمل درآمد کروانا ابھی جو ہے وہ فوری طور پر تو نظر نہیں آ رہا، کیونکہ رات کو یہ بڑے ڈینس علاقے ہیں، پاپولیشن یہاں پر بہت زیادہ ہے. لوگ کھانے پینے کے لیے بھی باہر نکلتے ہیں اور اپنی آمد و رفت کے لیے بھی رات کے وقت باہر نکلتے ہیں. یہاں پر جو کھابے ہیں ان کے بہت سارے مقامات ہیں. تو یہ جو باربیکیو پہ پابندی ہے، اوپن باربیکیو پہ رات 8 بجے کے بعد، اس پر امپلیمنٹ کروانا بھی ایک بڑا مشکل ٹاسک ہوگا. تو اب یہ جو ڈپلومیسی کی میں بات کر رہا ہوں، کلائمیٹ ڈپلومیسی کی، یہ پنجاب گورنمنٹ پہلی دفعہ اس پر فوکس کر رہی ہے کہ ہم بھارت کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ کلائمیٹ ڈپلومیسی کے ذریعے بھی ان کو یہ باور کرانے کی کوشش کریں کہ مل جل کر اس خطے میں یہ جو سموک جیسا پرابلم ہے اس کو کنٹرول کرنا ہے. کرکٹ ڈپلومیسی کے ذریعے تو ہم نے ماضی میں دیکھا کہ بہت ساری ہمارے مسائل حل ہوتے رہے ہیں، اور اب کلائمیٹ ڈپلومیسی جو ہے وہ بھی امید کرتے ہیں کہ وہ پاکستان میں سموک کے قابو پانے میں بڑی حد تک معاون ثابت ہوگی. اس پر بیک اینڈ پر کام شروع ہو چکا ہے. فوری طور پر تو اس کے اثرات میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں نظر نہیں آئیں گے، لیکن اگلے 1.5 سے 2 ماہ میں اس میں بڑی پیش رفت ہونے جا رہی ہے. ہو سکتا ہے اس میں کوئی ڈیلیگیشنز جو ہے وہ دونوں کنٹریز کے وہ آپس میں ملے، اور اس کو صرف پاکستان اور بھارت تک محدود رکھنے کی بات نہیں کی جا رہی، بلکہ بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، ان علاقوں کے ساتھ بھی مل جل کر ایک ایسی فریم ورک اور پالیسی بنانے کی طرف ڈائیلاگز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ اس پر کنٹرول کیا جا سکے. چائنا بیجنگ میں آج بھی بہت ساری چند ایک دنوں میں ایسے ہوتا ہے جو صورتحال ہم یہاں پر دیکھتے ہیں پاکستان میں، لیکن وہاں پر انہوں نے بہت ساری چیزوں کو بہتر کیا ہے. یہاں پر بھی جو کرنٹ پنجاب گورنمنٹ ہے وہ یہ دعوے تو بہت سارے کر رہی ہے کہ انہوں نے جو شارٹ ٹرم گولز تھے اسموک کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ اچیو کر لیے ہیں. مڈ ٹرمز گول بھی کسی حد تک اچیو ہو چکے ہیں، لیکن لانگ ٹرم جو سب سے بڑا مسئلہ ہمارے ہاں یہاں آ رہا ہے وہ ٹرانسپورٹ کا ہے. اور ٹرانسپورٹ میں یوز ہونے والا جو فیول ہے اس کی کوالٹی کو بہتر کرنا سب سے بڑا ٹاسک ہے. اس کے لیے اوگرا اور جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں ان کو مل کر گورنمنٹ کے ساتھ اس پالیسی میں شامل ہونا ہوگا، تاکہ ہم اور آپ کے بچے، ہمارے بزرگ سب اس یہ جو زہر آلود فضا ہے اس میں سانس لینے کی بجائے ایک پرفضا ماحول میں سانس لیں. ہماری جو زندگیاں ہیں وہ خوشگوار ہوں، کیونکہ ایکسپرٹس تو یہ کہتے ہیں کہ جس ماحول میں ہم یہ سانس لے رہے ہیں، اس ماحول میں سانس لینے کی وجہ سے ہمارا
ہر سال جو ہے وہ زندگی کے دن کم ہو رہے ہیں بہتر ہونے کے بڑھنے کی بجائے، کیونکہ فریش ایئر نہیں ہمیں مل رہی، اس میں سارا یہ زہر آلود مادہ جو ہے وہ اس ہوا میں شامل ہو جاتا ہے جو ہم اپنے اندر لے کے جا رہے ہیں۔ اور یہ صرف اکتوبر سے فیبرری تک کا فینومینا نہیں ہے، یہ اب یہ ایکسپرٹس اس بات پر بھی قائل ہو چکے ہیں، یہ سال کے 365 دنوں میں سے کم از کم 275 دن ہم اس کو برداشت کرتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں میں نے بتایا تھا کہ گزشتہ 5 سالوں کے 2070 دنوں میں سے صرف 28 دن ایسے تھے جس میں ہم نے اچھی فضا میں سانس لیا تھا، گڈ ایئر کوالٹی انہیل کرنے کو ہمیں ملی تھی۔ تو یہ وہ مسئلہ ہے جو ہمیں سب مل جل کر اس کو حل کرنا ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ جو اویئرنیس دے رہی ہے اور جو پریکاشنز ہمیں بتا رہی ہے اس پر عمل کرنا ہے۔ ماسک لگانا ہے، جب گھر سے باہر نکلے ماسک لگا کے نکلے، بلا وجہ باہر مت نکلے۔ میں بھی سفر کر رہا ہوں، میری آواز سے آپ کو اندازہ ہوگا، کیونکہ فیلڈ میں ہم جاتے رہتے ہیں، اپنا فیلڈ ورک کرتے ہیں تو کوتاہیاں برتتے ہیں، ماسک پراپر نہیں لگاتے، ہاتھ منہ نہیں دھوتے، پراپر پانی کا انٹیک نہیں کرتے، تو میرا گلا گزشتہ 3-4 دن سے خراب ہے۔ تو امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے، اور مل جل کر اس سنگین معاملے سے ہم نے نمٹنا ہے۔